یہ ہزار مرتبہ قرآن شریف کے آیا ہے. بندہ ہزار مرتبہ کے لفظ میں پڑھے ساری زندگی وہ یہی نہ پتا ہوئے کہ رب کا کیا مطلب. دوسرا الہ جب اسی کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الہ جہاں الہ یہ کلمے کے بچ بھی ہے اور قرآن مجید کے اندر داد مرتبہ یہ لفظ ہے الہ. کوئی پیغمبر ایسا نہیں گزرے آج نے یہ نہیں کیا کہ لوگوں ماں نہ ہو کہ الہ غیر کوئی تھوڑا رب تو سوا الہ نہیں ہے. اس الہ کا مطلب بھی سانی ضرور آنا چاہیے. ٹھیک ہے یہ دو لفظ ہو گئے. تیسرا ہے عبادت. قرآن مجید دے وچ عباد اللہ عابد یا بدو کوئی مرتبہ ہے. قرآن کا مقصد یہ ہے کہ لوگ عبادت کرنے والے بن جائے. پھر ایک مسلمان تیسرا لفظ کیڑا آنا چاہیے عبادت کا بارے بہت معلومات ہونی چاہیے کہ یہ مطلب ہے کس طرح ہوتی ہے دوجیاں قوماں کیویں کر دیا نا مسلمان کیویں عبادت کرتے ہیں عبادت کا شروع کی ہے تقدیر کی ہے عبادت کے بارے. اور چوتھا لفظ یہ مطلب یہ نہ سمجھو کہ چار ہی آنے چاہیے. یہ میں ایک پیش کر لگا چوتھا دین مالکی یوم الدین اتمن کر دیا مالکی یوم الدین دین یہ بھی قرآن شریف سے دین و دنیا سے آپ بھی بولتے ہیں دین و دنیا کے مقابلے میں لے کے آتے ہیں دین کا کی مطلب ہے سر. اور پرانے مجید کے اندر دین ہے یہ دین بھی ہے جو میں نے بڑا دین دیندار ہے یا میں فلانے کا دین دیندار دین بھی دین بھی ادا کرتا قرض بھی ادا کرتا. بہرحال دین کا مطلب بھی ہر کنا غفلت کے اندر انسان ہوئے گا کہ پرانے مجید کے لکھاں الفاظ کے وچوں اگر کوئی چن کے آ کے یہ چار لفظ کم از کم سیکھ لو قرآن مجید اور نماز جی اصل کا پتہ چل جائے گا. انگلا دے لفظ جی چھڑو یہاں کا مطلب سیکھ کے چڑھنا نہیں بولنا. نمبر ایک رب کا مطلب ضرور سیکھنا ہے کیونکہ رب کا مطلب ہی سیکھا لے کی بنے گا. دوسرا الہ جانا الہ لا الہ کلمہ اس میں بہت دڑی جانا کوئی نہیں ملا ہے الہ کا مطلب. نمبر دو نمبر تین عبادت نمبر چار دین جناسی پڑھنے ہیں. تیسری آیت مالک یوم الدین کا مالک ہے. اچھا اسی دو آیتوں پہلے پڑھی ہیں الحمد للہ کے رب العالمین ہر قسم کا شکر اور تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے یا رب ہے الرحمن الرحیم بہت ہی رحم کرنے والا مہربان ہے. رحمان اور رحیم کے بارے جیسے بہت کچھ سیکھتے کتنی محبت کرتا ہے انسان کا کس طرح وہ رحم کرتا ہے کیوں انسان اللہ کی رحمت کی چادر کے اندر انج لکھ لیا جائے ماں کے پیٹ کے اندر بچہ اپنی ماں کے رحم کے اندر لپٹیا رہتا ہے. اور کس طرح ایک بچہ جڑا ہے ہر روز اپنی ماں کو نمی تکلیف دینا پیٹ دے اندر جو جو دن بدلتے ہیں جو جو وہ پیٹ جڑا ہے کھڑا اٹھنا مصیبت جو کرتی ہے لیکن اس ماں کا حوصلہ دیکھو جو جو بچہ تنگ کرتا پیٹ سے جو جو زیادہ وہ محبت کرتی ہے اور پھر جب وہ پیدا کر دی ہے ماری جاتی ہے تقریباً بجائے اس چیز کے کہ جانے چڑ کے کہ تو منو ماری شروع کر پھر وہ زیادہ پیار کرنے لگ جاتی ہے سینے لگا لگتی ہے. یہ چیزاں الرحمن الرحیم کے اندر ساڈے سمجھنے والی ہیں. اج کی جی آیت ہے مالک یوم الدین قیامت کے دن کا مالک ہے. اے دین کا ایک مطلب قیامت ہے ایک مطلب ہے روز جزا وہ دن جس دن اللہ تعالیٰ بدلہ دے گا یا اللہ حجمج کر لینا اس دن کا مالک ہے جس دن وہ انصاف کرے گا منصفی کرے گا. اج بھی اللہ تعالیٰ منصفی ہے لیکن اج تھی دیکھتے ہو کہ بدماش بنے وہ جہاں موجہ کرتے پے ہیں حرام خورا بھی ریل پیل ہے بے حیا لوگ جہاں معذر بڑھ گیا
سواریاں نو ایوارڈ ملتے ہیں, تمغے ملتے ہیں, تے ایتھے نیک لوگاں نو ماریا جاتا ہے. ایتھے ہے اللہ انصاف کرنے والا, لیکن اس دنیا دے اندر بہت کچھ چلتا ہے. لیکن اس آیت دے اندر فرمایا جا رہا ہے جڑی اسی نماز پڑھنے ہاں کہ قیامت دا دن جڑا جس دن حقیقی معنی انصاف کرے گا اللہ, اللہ اس دن دا مالک ہوئے گا. مالک کا مطلب ہے کہ اینا کوئی اقتدار ہوئے گا, اس دن ظاہر کرے گا اپنا اصل طاقت کو, اپنے اصل اقتدار کو, کہ اس دن وہ انصاف کرنے کے اندر کوئی ہستی مانے نہیں ہوئے گی, کوئی رکاوٹ نہیں انہوں پا سکے گی. اور اللہ تعالیٰ کا زیادہ آواز لگا رہا ہے کوئی بھائی وہ کس کا ہے آج, آج کون ہے بادشاہ بنے پھرتے تھے دنیا میں, دنیا میں کہار بنے پھرتے, آج آؤ نہ کوئی ہے, کوئی آواز نہیں آئی. اور اللہ کے سامنے اللہ خود کہے گا بولو, پھر بولن دے, ورنہ کوئی فرشتہ, کوئی نبی, کوئی ولی, کوئی طاقتور ہستی اللہ کے سامنے بول نہیں سکے. قرآن مجید جب تم پڑھو گے نا, مالک جڑا ہے, مالک یوم الدین, یہ مالک میم زبر الف نہیں پایا تھا بلکہ میم لام کاف, لیکن میم جو تے کھڑی زبر لگ رہی ہے, اس قرآن مجید کا اصول ہے. ابھی پڑھنے مالک یوم الدین, لیکن دنیا کے بہت جگہ کے اوپر مالک یوم الدین بھی پڑھ گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مالک یوم الدین بھی پڑھیا, مالک یوم الدین مالک کا مطلب ہوتا ہے مالک, یہ ہوتا ہے جیکٹ کا مالک, کڑی کا مالک, مالک اگر پڑھیے مالک کا مطلب ہوتا ہے بادشاہ, ٹھیک ہے. اگر ایسا ترجمہ مالک ہی یوم الدین ہوئے تو پھر تو ہے نا آخرت دے دن کا مالک ہے, یوم جزا کا مالک ہے, ہاں جی انصاف دے دن کا مالک ہے. اور اگر پڑھیے مالک ہی یوم الدین, اللہ تعالیٰ مالک بھی ہے قرآن میں, مالک القدوس, ٹھیک ہے, قرآن کی یا آخری سورت قل اعوذ برب الناس, مالک الناس, مالک اللہ کا نام ہے, اللہ کا ہے. دوسرا اگر پڑھیے مالک ہی یوم الدین تو مطلب بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, اور سب بھائی خیریت سے ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ الحمد للہ, اسی بھی خیر خری ہیں نال الحمد للہ. فجر نماز ادا کر کے تے ہوں باہر آ گیا سیر کرنے واسطے, تے بڑی ٹھنڈی ہوا چلتی پی ہے, نال ہی بدل ہوئے دا نہ دیکھو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلتی پی ہے, نال ہی بدل ہو گیا, تو اسی کیا کہ چلو اج کچے نوں جاندے پکے نوں دربار وال نوں جڑا نا سیر کر کے آنے ہاں ان شاء اللہ. اسی ہوں جا رہے ہیں دربار وال نوں سیر کرن واسطے, بڑی تیز ہوا جڑا نا صبح صبح اگے نہیں چلتی بھی ہوں چلن ڈیا پی ہے, سویرے سویرے جد نماز پڑھن گئے ادو ہوا نہیں سی, ہوں بڑی تیز ہوا چلتی پی ہے. لو جی اسی ہوں پنج پیر دربار سرکار دے کول پجنے والے ہیں, اتنے دعا کر کے آنے ہیں ان شاء اللہ, پھر واپسی آواں گے. وہ سامنے دربار نظر آ رہا درختوں کے بچ. لو جی ماشاء اللہ اسی آ گئے جی پنج پیر سرکار دربار تے,
لو جی ماشاء اللہ دربار دی جڑی ہے جگہ کافی کھلی ہے، دو کمرے بھی دربار دے بنے دنے، اس تو بعد ہے پر مسجد دربار دی، اے ساری جگہ دربار دی ہے، لو جی ماشاء اللہ الحمد للہ فجر نماز پڑھ کے سیر کر کے دربار دی، تے اسیں واپسی جا رہے ہیں، تے ساڈی ویڈیو لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو، تے صبح صبح سیر بھی کرو، تے نماز فجر دی بھی ادا کرو، اللہ حافظ۔ لو جی تہانوں دسیا جی موسم خراب ہو گیا، تے اے دیکھ لو پوری سڑک جڑی اندر باہر سے واپسی آدھے جڑا نا گلی ہو گئی ہے، کنیاں پہ پہ جڑی پکی چیز ہے نا وہ گلی ہو گئی ہے بالکل، چلو اللہ مالک ہے۔